أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبسکرائب کیجئے میرے چینل کو اور دبائیں بیل کے بٹن کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے شکریہ السلام علیکم ناظرین نالج آف نوری وظائف کی طرف سے آپ کو خوش آمدید امید کرتا ہوں آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ سب کو ہنستا مسکراتا رکھے آمین ناظرین آج میں آپ کو محبوب کی صورت کو حاضر کرنے والا نایاب وظیفہ بتانے جا رہا ہوں اس عمل کے کرنے سے اللہ کے حکم سے آپ کا محبوب آپ کے تصور میں آ جائے گا اور آپ سے اظہار محبت یا اگر اس کے دل میں محبت ہے تو بتائے گا اگر اس کے دل میں محبت نہیں ہے پھر بھی بتائے گا یا تو آپ کو تصور میں بتا دے گا یا آپ کو رات کو خواب میں ملے گا اور وہ اپنے دل کی ساری بات آپ سے کھول کر کر دے گا تو کرنا یہ ہے آپ نے اس درود پاک کو تین تین بار پڑھنا ہے اور درمیان میں ایک ہی سانس میں 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے یاد رہے یہ جو سکرین پہ درود پاک دکھا رہا ہوں یہ تین تین بار پڑھنا ہے اور درمیان میں ایک ہی سانس میں آپ نے 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے پھر اس کی صفت دیکھیں حق تعالیٰ نے چاہا تو بہت جلد کرم ہو جائے گا تو ناظرین یہ تھا میرا آج کا وظیفہ اگلی بار پھر ملوں گا ایک نئے وظیفے کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ شکریہ